रस्ते तेरे वादियां रंगीन है जमीनों आसमां। ए वादी शंदूर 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 शैली चित्रार मधुर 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 छतार मधुर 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 गिलगित बल्तिस्तान चित्राल जिंदाबाद गिलगित बल्तिस्तान चित्राल जिंदाबाद शंदूर रहेगा कायम हर साल जिंदाबाद गिलगित बल्तिस्तान चित्राल जिंदाबाद गिलगित बल्तिस्तान चित्राल जिंदाबाद وات کې یوازې دا یوه میله باندې بدون فرق نه پریوزي ال تب ان شاء الله تعالی مونږه غا سوزي نه مونږه ته چې درغلو ما کتلې دي نو زین نه پروموټ کو ګوره الډی په کلام کې کافی راشته مونږه کافی زین نه ال تقریبا س پنځه شپږ زین خو خړې دي پاغه کې غبین جبه دي پاغه کې او ترول دي پاغه کې اناکر دي پاغه کې بیون دي دو زین نور دي هغه مونږه ودا کوشش کو چې دا زین زیات نه زیات کولاو شي او چې ټور تم تکلیف نہیں او زیات نه زیات کلاو ایریاز کې خلکو ته یو خه ماحول ملاو شي او د هر ځای ایریا کې خلکو ته روزګار ملاو شي خلکو ته نوکری ملاو شي او د ټوریزم په سطح باندې ان شاء الله تعالی خلک د فائدہ ته واخلي مې خپل طرف سے اور اپنی حکومت کی طرف سے ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے اپنے سینئر منسٹر کی طرف سے جی ایف سی کی طرف سے سب کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ شندور فیسٹیول اس کی اپنی ایک تاریخ ہے یہاں پر آئے انجوائے کریں اس دفعہ تقریباً کوئی 8,000 کے لگ بھگ ٹورسٹ آئے ہیں پچھلی دفعہ سے ٹورسٹ زیادہ ہے اور میرے خیال میں جو ارینجمنٹس ہے اور جو انہوں نے کیا ہے سیکیورٹی کے حوالے سے بہترین ہے میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اس کو اور بھی ہم اپگریڈ کر سکیں اس شندور فیسٹیول کو اور چونکہ یہاں پر پولو کا خاص وہ میچ کھیلا جاتا ہے گلگت اور بلتستان کی ٹیمیں یہاں پر آتی ہے تو ان کے لیے بھی ہم نے ایک میکینزم بنانا ہوگا اور اس کے لیے بھی کام کرنا ہوگا تو آج مجھے بڑا اچھا لگا اور میں اپنے سب پاکستانیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ یہاں پر آئے اور انجوائے کریں یہ پولو گراؤنڈ جو ہے شندور یہ بڑی ہائیسٹ جگہ ہے 12,500 کے قریب اس کی ہائٹ ہے پولو یہاں پر کھیلی جاتی ہے شندور میں فری اسٹائل میں تو ہم کوشش کریں گے کہ اس کو ہم پشاور میں بھی اس طرح کا ٹورنامنٹ کے لیے ارینج کریں تاکہ ان کی اور بھی وہ افضل افزائی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہوں گا آپ نے جتنے بھی بھائی اور بہنیں یہاں پر آئے ٹورسٹ آئے ہیں تو جاتے جاتے چونکہ کلین اور گرین انیشیٹو پرائم منسٹر کا ہے تو ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ایکسرسائز کرے جتنا بھی گند یہاں پر ہو تو وہ بھی ان کو اپنے ساتھ لے کے جائے تاکہ یہ شندور پاک و صاف رہے تھینک یو سر